الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين صدق الله العظيم. حاضرین محترم، قرآن مجید کی چند آیات ہیں جو میں نے اس وقت تلاوت کی ہیں. دعا فرمائیے اللہ تعالیٰ بات کو صحیح طریقے پر کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. عشرہ ذی الحجہ چل رہا ہے. اس ماہ مبارک میں دو عبادتیں ایسی ہیں کہ جن کے لیے مہینہ بھی خاص ہے اور ایام بھی خاص ہیں. یعنی ذی الحج کے مہینے میں ہی وہ ادا کی جاتی ہیں اور ذی الحج کی بھی خاص تاریخوں میں ان کو ادا کیا جاتا ہے. ایک حج کی عبادت ہے اور دوسری قربانی. حج کے ایام بھی خاص ہیں، 8, 9, 10, 11, 12, 13 یہ ایام حج کہلاتے ہیں. اور پورے سال میں حج ادا نہیں کیا جا سکتا، باوجود اس کے کہ منا بھی موجود ہے، عرفہ بھی موجود ہے، جمعرات بھی موجود ہیں. لیکن اگر کوئی شخص سال کے ہر مہینے جا کے جمعرات پر رمی کر کے آ جائے یا عرفات میں جا کے ٹھہر جائے، اس کا حج نہیں ہوتا. حج کے لیے خاص ایام ہیں. 9 ذی الحجہ کو یوم عرفہ ہوتا ہے. اسی طریقے سے جو رمی کے ایام ہیں وہ بھی خاص ہیں، 10, 11, 12, 13. اس کے علاوہ اگر آپ سارے سال رمی کرتے رہیں اس سے کچھ حاصل نہیں. قربانی کے بھی خاص ایام ہیں، 10, 11, 12، 3 دن قربانی کے خاص ہیں. آدمی ویسے تو جب چاہے جانور کی قربانی دے سکتا ہے، لیکن وہ قربانی نہیں کہلائے گی، وہ صدقہ کہلائے گی. تو اس ماہ مبارک میں دو عبادتیں خاص ہیں، ایک حج کی عبادت اور ایک قربانی کی عبادت. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ مہینہ عطا فرمایا ہوا ہے اور ایام قربانی بھی آنے والے ہیں، ایام حج بھی آنے والے ہیں. تو جنہوں اللہ نے توفیق دی ہے اس سال حج کرنے کی، انشاءاللہ وہ وہاں پر حج بھی کریں گے، قربانی بھی کریں گے، سعی بھی کریں گے اور سارے ارکان وادا کریں گے. یہاں کے رہنے والوں کو اللہ نے قربانی کی توفیق دی ہے، انشاءاللہ وہ قربانی کریں گے. حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، ما ہذی الاضاحی، یہ قربانیاں کیا چیز ہیں؟ حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ سنت ابیکم ابراہیم، تمہارے باپ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے. تو انہوں نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے لیے اس میں کیا ہے؟ فمالنا فیہا یا رسول اللہ، ہمیں اس سے کیا حاصل ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ ہر بال کے بدلے ایک نیکی. اب جانور کے جسم پر کتنے بال ہیں اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں، شمار میں اور گنتی میں نہیں آتے. تو صحابہ نے عرض کیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم،
جو جانور اون والے ہوتے ہیں یعنی دمبا وغیرہ بھیڑ وغیرہ سے، کیونکہ اس کے جسم پر بے انتہا بال ہوتے ہیں، آپ نے فرمایا اس کا بھی یہی حکم ہے، ہر بال کے بدلے میں ایک نیک۔ اب لازمی بات ہے، یہ بتانے کا مقصد یہ تھا کہ بے شمار نیکیاں تمہیں حاصل ہوتی ہیں قربانی کرنے سے، اللہ کی رضا کے لیے جب تم قربانی کرو گے تو بے شمار نیکیاں حاصل ہوں گی جن کو تم گن نہیں سکو گے، گنتے گنتے تھک جاؤ گے لیکن شمار میں نہیں آئی۔ تو مقصد اس بات کی ترغیب دینا تھا کہ تم ان نیکیوں کو حاصل کرنے کے لیے قربانی کرو۔ قربانی کا معاملہ یہ ہے کہ ہر ایک شخص کی اپنی ملکیت کا اعتبار ہوتا ہے، یعنی ہر شخص جس کے پاس 52.5 تولہ چاندی یا اس کے برابر رقم یا زائد سامان موجود ہے ضروریات سے زائد، جس کی مالیت 52.5 تولہ چاندی کو پہنچ جائے، اس پر قربانی واجب۔ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک قربانی واجب، امام شافعی رحمۃ اللہ، امام احمد ابن حنبل، امام ابو یوسف، ان کے یہاں سنت۔ لیکن ہم چونکہ احناف ہیں، حنفی ہیں، تمام معاملات کے اندر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو فالو کرتے ہیں، اس لیے ہمارے لیے یہ ہے کہ یہ واجب۔ اب جس کی ملکیت میں بھی اللہ نے اتنا مال دیا ہے، اسے چاہیے کہ وہ قربانی کرے اور خوش دلی کے ساتھ کرے۔ فطیبوا بها نفسا، آپ نے فرمایا خوش دلی کے ساتھ قربانی کیا کرو، یعنی دل میں تنگی نہ ہو، کیونکہ اس پر تمہیں جو اجر و ثواب مل رہا ہے وہ بے حساب، جانور تو تمہیں ہزاروں میں ملے گا لیکن نیکیاں جو ملیں گی وہ لاکھوں اور کروڑوں میں ملیں گی، بلکہ بے حساب ہی کہہ لو تو زیادہ بہتر، اس کا کوئی حساب نہیں۔ اور ساتھ میں یہ بھی بتا دیا کہ اس لیے کہ قیامت کے دن یہ جو جانور ہے، کہ قیامت کا جانور اپنی سینگوں کے ساتھ، اپنی کھروں کے ساتھ قیامت کے دن حاضر ہوگا، اور اس میں بتانا یہ مقصد ہے کہ جن چیزوں کو تم بیکار سمجھتے ہو، اب سینگوں کا ہم کیا کرتے، پھینک دیتے، کھروں کا کیا کرتے، پھینک دیتے ہیں، انہیں کوئی کام میں نہیں رہتا، ایک طرح سے بیکار چیزیں، لیکن اللہ کی نظر میں یہ بیکار نہیں ہے۔ قیامت کے دن جب تمام وہ جانور حاضر ہوگا تو اپنی کھروں کے ساتھ آئے گا، اپنی سینگ کے ساتھ آئے گا، اپنے بالوں کے ساتھ، اپنی تمام تر چیزوں کے ساتھ آئے گا۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے، جیسے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، حضرت علی فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ سے کہا کہ فاطمہ جاؤ اپنی قربانی پر حاضری دو، یعنی جہاں تمہاری قربانی ہو رہی ہے، کیونکہ قربانی کا جانور جب ذبح ہوتا ہے تو خون کا قطرہ ابھی زمین پر پہلا قطرہ نہیں گرتا کہ اس کی مغفرت کر دی جاتی ہے، اس قدر اجر و ثواب۔ اور پھر آپ نے مزید فرمایا کہ قیامت کے دن یہ جانور اپنی کھروں کے ساتھ، اپنی سینگوں کے ساتھ حاضر ہوگا، اور پھر اللہ تعالیٰ 70 گنا مزید وزنی کر کے نام اعمال میں پیش کریں۔ جب اتنی فضیلت سنی تو حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ خاصیت یا خصوصیت آل محمد کے ساتھ ہے، یہ تمام امت کو حاصل ہے؟ آل محمد کا اس لیے ذکر کیا کہ یقیناً وہ اس کے مستحق ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ آل محمد کے ساتھ تو خاص ہے ہی، لیکن امت محمدیہ کے ہر اس فرد کو یہ حاصل ہے جو قربانی کرے۔ تو گویا ہر ایک کے ساتھ یہ معاملہ ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ 70 گنا اس کو وزنی کر کے اس کے نام اعمال میں اس کو رکھے۔ تو یہ بہت بڑی ایک فضیلت بھی انسان کو حاصل ہوتی ہے کہ اس کی مغفرت کر دی جاتی ہے، خون کا خطرہ ابھی زمین پر گرتا نہیں ہے کہ آدمی کی مغفرت ہو جاتی ہے۔ اور ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ قربانی کے دن اللہ تعالیٰ کو قربانی کے کا جو خون گرتا ہے اس سے زیادہ کوئی محبوب عمل نہیں، یعنی قربانی کا عمل سب سے زیادہ محبوب عمل۔ یہاں ان لوگوں کو سوچنا چاہیے جو لوگ کہتے ہیں کہ قربانی کا صدقہ کر دو، کسی کو مال دے دو اس کے کام آ جائے گا، بات یہ ہے کہ قربانی کا بدل مال نہیں ہو سکتا۔ آپ اگر مال دیں گے تو مال سے صدقہ تو دیا جا سکتا ہے، لیکن قربانی جانور کے ذبح کرنے سے ہی حاصل ہوگی۔ جو چیز جس چیز سے حاصل ہوتی ہے، ہر چیز کی روح الگ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک تو ہمیں پورا یہ بدن عطا فرمایا ہے،
तो एक तो इस बदन की जो एक तो जाहिरी सूरत है कि जो हमें हासिल है, और एक इसकी हकीकत है बातिन, वो रूह कह लीजिए। फिर हर जुज की रूह अलग है, आंख की रूह अलग है, कान की रूह अलग है, हाथों की रूह अलग है। ऐसा नहीं होता कि किसी की आंख जाया हो जाए तो अब ये रोशनी जो है कान में आ जाए, या कान की जो रूह है सुनना ये कहीं जो है हमारे हाथ में आ जाए, ऐसा नहीं होता। कान खत्म हो जाएगा, कुव्वत सुनवाई भी खत्म हो जाएगी, आंख खत्म हो जाएगी, कुव्वत बीनाई भी खत्म हो जाएगी, हाथ खत्म हो जाएगा तो इसके हाथ की जो कुव्वत है वो खत्म हो जाएगी। तो इसी तरीके से हर एक की कुर्बानी भी अलग अलग, रूह अलग अलग। अब जब जानवर की कुर्बानी असल मकसूद है तो जानवर को कुर्बान करेंगे तो उसकी रूह जिसको हम जान सिपारी कहते हैं वो उस वक्त पाई जाएगी। जान अल्लाह के रास्ते में कुर्बान कर देना, ये माल से कैसे हासिल हो सकती है? हर चीज की हयत और हकीकत अलग अलग है। एक जाहिरी सूरत होती है, एक उसकी हकीकत होती है। आप अगर वजू कर रहे हो तो कोई आदमी ये नहीं कहेगा साहब खाना खा रहे हैं, वो देखते ही कह देगा वजू कर रहे हैं जी। आप मुंह धो रहे हैं तो कह देगा ये मुंह धो रहे हैं, ये नहीं कहेगा पांव धो रहे हैं, क्योंकि ये इसकी जाहिरी शक्ल है। लेकिन इसकी हकीकत क्या है? हकीकत क्या है? वो है रूह में इम्बिसात का पैदा होना। एक आदमी अगर बेवजू है तो उसको अपने बेवजू होने का एहसास होता है, उसकी वजह से वो नमाज नहीं पढ़ सकता, उसकी वजह से कुरान मजीद को छू नहीं सकता। लेकिन जैसे ही आप वजू करके आए, आपकी तबीयत के अंदर एक निशात पैदा हो जाएगा, आपकी रूह के अंदर एक निशात पैदा हो जाएगा। आप दिलो जान से कुरान मजीद को हाथ भी लगाएंगे, पढ़ेंगे भी, चूमेंगे भी, लेकिन बेवजू होने की हालत में आप ये नहीं कर सकते। तो इसकी रूह और हकीकत है रूह का इम्बिसात और निशात। और उसकी जाहिरी हकीकत क्या है कि आप मुंह हाथ धो रहे, आजाए वजू धोएंगे, ये उसकी जाहिरी शक्ल। तो इसी तरीके से कुर्बानी की एक जाहिरी शक्ल है और वो है उसका खून बहाना। और जहां तक उसकी हकीकत है बातिन है, वो क्या है? रूह। वो है जहां सिपारी का जज्बा पैदा होना। देखिए अल्लाह का शुक्र करना चाहिए कि उसने ये कुर्बानी जानवरों की मांग ली, ये जानवर कुर्बान कर दिए। वरना अगर अल्लाह ताला ये कहते अपने बेटे को कुर्बान करो तो अल्लाह ताला का हुक्म तो हरफ आखिर होता है, अल्लाह ताला को कोई एतराज तो नहीं कर सकता अल्लाह पर। और अगर कोई एतराज करे तो अल्लाह का कुछ बिगड़ता नहीं। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने तो अपने बेटे ही की कुर्बानी दी थी ना। मैंने जो आयत तिलावत की उसका मकसद भी यही है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे इस्माइल से कहा, या बुनैया, ए मेरे प्यारे बेटे, इन्नी अरा फिल मनाम, मैंने ख्वाब में देखा, मैंने ख्वाब देखा, अन्नी अज़बहु, कि मैं तुझे ज़िबा कर रहा हूं। यानी ये नहीं है कि हुक्म दिया हो कि इसको ज़िबा कर दो, नहीं, बल्कि ख्वाब में सिर्फ ये देखा कि मैं तुझे ज़िबा कर रहा हूं। फंजूर माजा तरा, तुम क्या कहते हो, तुम्हारी क्या राय है? वो भी नबी थे। फौरन का काल है, या अब इफ़ाल मा तूमर, ए मेरे वालिद मोहतरम, इफ़ाल मा तूमर, आप वो कीजिए जिसको आपका हुक्म दिया गया है। सतजीदुनी इंशा अल्लाह मिनस साबिरीन, अल्लाह ने चाहा तो आप मुझे सबर करने वाला पाएंगे, मैं रोऊंगा नहीं, वावेला नहीं करूंगा, एतराज नहीं करूंगा कि आप कैसे बाप हो मुझे जिबा करने ले जा रहे हो। शैतान ने यही तो बहकाया था। जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बेटे का हाथ पकड़कर मीना ले गए तो रास्ते में शैतान ने तीन जगहों पर बहकाया और तीनों मकाम पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सात कंकरियां लेकर उस शैतान को मारी। और उसी की याद के तौर पर आज हम जब हज के लिए जाते हैं तो सात तीनों शैतानों को सात सात कंकरियां मारते हैं। 10 ज़िलहज को बड़े शैतान को मारते हैं और 11 और 12 को और बाद सूरतों में 13 तारीख को तीनों शैतानों को, यानी शैतान से मुराद है वो मकाम जहां शैतान ने बहकाया था हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम, कोशिश की थी, तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने 7 कंकरियां मारी थी। तो तीनों शैतानों को 11 तारीख, 12 तारीख और बाद सूरतों में 13 तारीख को भी रजम किया जाता है शैतान। ये उसी वाकये की याद के तौर पर है जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बेटे को कुर्बानी के लिए ले गए थे और रास्ते में शैतान ने बहकाया था, देखो तुम्हारा बाप तुम्हें कहां ले जा रहा है, तुम्हें जिबा करने ले जा रहा है। हालांकि उनको तो पता था इस बात का, लेकिन शैतान ने अपनी कसर नहीं छोड़ी कोई। इफ़ाल मा तूमर, उन्होंने जो जवाब दिया वो ये था कि मेरे वालिद मोहतरम, आपको अल्लाह ने जो हुक्म दिया है आप उसकी तकमील कीजिए, तामील कीजिए,
ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. فلما اسلما وتلہ للجبین، اور جب دونوں تیار ہو گئے، باپ بھی تیار ہو گیا ذبح کے لیے اور بیٹا بھی تیار ہو گیا کہ میرا باپ مجھے ذبح کر رہا ہے، ایسا نہیں ہے کہ بیٹے کو پتا نہیں تھا، بلکہ بیٹے نے تو مشورہ دیا، ابا جان مجھے میرے چہرے کو اوپر نہ کیجئے، مجھے میری پیشانی کو نیچے کیجئے، گردن اوپر کی، تاکہ میرا چہرہ دیکھ کر آپ کے اندر جذبہ ترحم پیدا نہ ہو جائے، رحم کا جذبہ پیدا نہ ہو جائے. حضرت ابراہیم علیہ السلام پوری کوشش کر رہا ذبح کرنے کی، لیکن چھری کو اللہ نے منع کر رکھا ہے، کاٹنا نہیں ہے. دیکھیے اللہ تعالیٰ کا حکم ہر جگہ چلتا ہے. حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں گئے، اللہ نے اسے حکم دے دیا خبردار کھانا نہیں ہے، یہ تیری غذا نہیں ہے، میری امانت ہے تیرے پیٹ میں، چاہے جتنے عرصے بھی رہے، لیکن خبردار جو ان کو تکلیف پہنچی. تو اس نے سالم نگل لیا، نہ جانے کب سے منہ کھول کے وہ کھڑی تھی کہ یونس علیہ السلام کو سمندر میں ڈالا اور اس مچھلی نے نگل لیا اور نگل کے نیچے چلی گئی. پھر جب تک اللہ کو منظور ہوا مچھلی کے پیٹ میں رہے، اور جب انہوں نے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین یہ تلاوت پڑھا، اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا باہر نکال دو بھائی. اب جتنا عرصہ بھی ہے اس سے بحث نہیں ہے، لیکن مچھلی نے کھایا نہیں. علی کا مچھلی کا کام یہ ہے کہ جو چیز نکل دی وہ کھا لیتی. ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا، لیکن حکم دیا کہ جلانا نہیں ہے. بردم و سلام علی ابراہیم، یا نہ رکونی بردم و اے آگ ہو جا، بردم ٹھنڈی، سلامم و سلامتی والی. یہ ٹھنڈک ایسی بھی تو ہو سکتی تھی کہ جم جاتے، قلفی بن جاتی، لیکن لازمی بات ہے ایسے میں انسان کی ہلاکت ہے. اسے فرمایا کہ بردم و سلاما، ٹھنڈی تو ہو جا لیکن سلامتی والی، لہذا انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا. بظاہر آگ میں تھے لیکن حقیقت میں گلے گلزار بن گئی ان کے. اسی طرح چھری کو حکم دے دیا کہ کاٹنا نہیں ہے، تیرا کام ہے تو کاٹنا، لیکن جب تک میرا حکم نہ ہو اس وقت تک تو نے کاٹنا ہے. تو پورا زور لگا لیا، اور جب اللہ تعالیٰ نے دیکھا کہ باپ بھی پورے تیار، بیٹا بھی تیار، پوری کوششیں کر لی، ونا دینا ہو ابراہیم، تو ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو آواز دی، قد صدقت الرؤیا انا کذالک نجزی المحسنین، تو نے اپنا خواب سچا کر دکھایا ابراہیم. قرآن مجید میں سورہ بقرہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم نے ابراہیم علیہ السلام کو بہت سی چیزوں میں آزمایا، بکلمات فاتمہن، وہ امتحان میں پورے اترے، یعنی وہ امتحانات انہوں نے پاس کیے، اعلی نمبروں سے اعلی درجے میں انہوں نے کامیابی حاصل کی. تو اللہ نے کیا فرمایا، قال انی جاعلک للناس اماما، ہم تجھے لوگوں کا امام بنا دیں. آج آپ دیکھ لیجیے ہم درود شریف پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، لوگوں کا امام بنا دیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد ہیں. خلیل اللہ کا لقب اللہ نے انہیں عطا فرمایا، یہ کس لیے؟ کہ انہوں نے دوستی کا حق ادا کر دیا. کسی فرشتے سے مدد نہیں چاہیے، کہا کہ میری مدد کے لیے اللہ کافی، وہ دیکھ رہا ہے مجھے، مجھے تمہاری مدد نہیں چاہیے. ٹھکرا دی ان کی مدد، اللہ تعالیٰ نتیجے میں کیا ان کے درجات کو بلند فرمایا. تو بہرحال یہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے. تو میرا کہنے کا مقصد یہ کہ اصل تو ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے ہی کی قربانی کی تھی. اگر اسماعیل علیہ السلام کو حضرت ابراہیم علیہ السلام ذبح کر دیتے یا وہ ذبح ہو جاتے تو ممکن تھا کہ ہمیں بھی یہ حکم ہوتا کہ تم بھی اپنے بیٹوں کی قربانیاں کرو، ہمارے لیے شاید یہ مشکل ہو جاتا، اللہ تعالیٰ تو جانتے ہیں. اس لیے اللہ رب العزت نے ہمارے اولاد کی جگہ جانوروں کو ہمارے لیے رکھ دیا کہ ان کی قربانی کرو، گائے ہے، بیل ہے، بھینس ہے، بھینسا ہے، بکری ہے، بکرا ہے، دمبا ہے، بھیڑ ہے، یہ آٹھ قسم کے جانور ہیں مذکر مونس، ان کی قربانی جائے. اور پھر یہ کہ اس میں اس کا بھی اہتمام کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جس کو مال کی وسعت دی ہے، جس کی ملکیت میں اتنا مال ہے کہ جس سے وہ صاحب نصاب بن جاتا ہے ضرورت سے زائد، تو اسے قربانی کرنی چاہیے. بعض حضرات یہاں پر آج کل بڑے اشکالات پیدا کرتے ہیں، صاحب یہ قربانی پورے خاندان کی طرف سے کافی، بھائی اگر یہی بات ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو پوری امت کی طرف سے کر چکے، پھر ہمیں کرنے کی کیا ضرورت. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو دمبوں کی قربانی کی، ایک اپنی طرف سے کی اور فرمایا کہ ایک پوری امت کی طرف سے کر رہا ہوں،
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو پوری امت کی نظر کر چکے، پھر ہمیں قربانی کرنی نہیں چاہیے؟ لیکن ایسا نہیں ہے، اس کا اجر و ثواب پوری امت کو بخشا گیا. اسی طریقے سے ہم بھی جو قربانیاں کرتے ہیں، ایک تو قربانی ہماری اپنی ہوتی ہے جو واجب ہے ہمارے اوپر، مال ہونے کی وجہ سے جو اللہ نے ہمیں اپنے فضل سے عطا فرمایا ہے بغیر کسی استحقاق کے، اور دوسری قربانی بعض اوقات ہم اپنے والد کی طرف سے کرتے ہیں، والدہ کی طرف سے کرتے ہیں، خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے کرتے ہیں، صحابہ کرام کی طرف سے کرتے ہیں، امہات المومنین کی طرف سے کرتے ہیں، ازواج مطہرات کی طرف سے کرتے ہیں، اہل بیت کی طرف سے کرتے ہیں. یہ بھی جائز نفلی قربانی، اپنی قربانی کرنے کے بعد ان کی طرف سے نفلی قربانی کرنا بھی جائز ہے، اور انشاءاللہ بہت ہی اجر و ثواب کا سبب. اس لیے دلی خوش دلی کے ساتھ قربانیاں کرنی چاہیے، اور کوشش کرنی چاہیے کہ جہاں جہاں قربانیاں نہیں ہو رہی یا جن کے گھروں میں قربانیاں نہیں ہو رہی وہاں گوشت پہنچایا جائے. ادلا بدلی نہ کریں کہ میرے گھر میں ہوئے تو میں نے آپ کے گھر دے دی، آپ کے گھر میں آپ نے مجھے پہنچا دی. بھائی آپ کے گھر میں ہو رہی ہے، آپ کو ضرورت نہیں ہے. آج کل ہمارے یہاں یہ ادلا بدلا کرتے ہیں، میں نے بکرے کی قربانی کی پہنچا دیا، انہوں نے بھی کی، انہوں نے بھی پہنچا دیا. ابھی جن کے گھروں میں قربانیاں ہو رہی ہیں انہیں ضرورت نہیں ہے، انہیں ان کے گھر پہنچانے کی ضرورت نہیں. آپ وہاں پہنچائیے جہاں قربانی نہیں ہو رہی یا جنہوں نے نہیں کی، تاکہ وہ بھی گوشت کھا سکے. اس کے لیے جانور بھی ایسا قربان کریں کہ جس میں گوشت ہو. گوشت مقصود نہیں ہے، گوشت کھانا مقصد نہیں ہے، لیکن یہ تو مقصد بہرحال ہے کہ جن لوگوں نے قربانی نہیں کی وہاں بھی گوشت چلا جائے، وہ بھی گوشت کھا لے. اس لیے ایسے جانور کی قربانی کیجئے کہ جس سے لوگ مستفید ہو سکیں، فائدہ ہو. بعض اوقات صرف چربی چربی ہوتی ہے، 90% چربی اور 10% اس میں گوشت، تو ساری چربی بھی ضائع ہو کے جاتی ہے. بعض اوقات جو بہت زیادہ ہیلتھی جانور ہوتے ہیں، یا آج کل انجیکشن لگا لگا کے جس طرح مرغیاں ہو گئی، برائلر مرغی ہم کھاتے ہیں، 3-4 کلو کی مرغی ہو جاتی ہے آج کل، انجیکشن لگاتے ہیں، یا غذا ایسی دی جاتی ہے جو ہمارے لیے مضر صحت ہے. اسی طرح قربانی کے جانوروں کے ساتھ بھی یہ ظلم لوگ کر رہے ہیں آج کل، جنہوں نے اس کو آج کل کمرشل کر رکھا ہے کام، اور خرید و فروخت کا ذریعہ بناتے ہیں، تو انجیکشن لگاتے ہیں، اور اس انجیکشن کی وجہ سے وہ جانور اتنے ہیلتھی ہو جاتے ہیں، ان سے ہلا بھی نہیں جاتا، چلا بھی نہیں جاتا، لیکن اصل میں وہ مضر صحت ہو جاتے ہیں، اس کا گوشت کھانا بھی صحت کے لیے مضر ہوتا ہے. ایسے جانور کی قربانی سے گریز کیجیے. نارمل طریقے سے جو جانور ہوں ان کی قربانی کیجیے، جو صحت مند ہے بستی، اس میں جو قربانی کے لیے شرائط ہیں ان کو دیکھ لیجیے. تو بہرحال اللہ نے اگر استطاعت دی ہے تو اپنی طرف سے بھی، اور جن جن کے پاس، ہر ایک کی ملکیت کا الگ تصور ہے اسلام میں. ایسا نہیں کہ ایک بکری ذبح کی اور پتہ چلا کہ 10 افراد گھر کے سب کی طرف سے. ہاں اگر ایک باپ ہے کمانے والا، باقی کسی کا پیسہ ہے ہی نہیں، مال نہیں ہے، تو ٹھیک ہے پھر ایک جانور چلے گا. پہلے ایسا ہی ہوتا تھا، ایک باپ کماتا تھا اور 10 آدمی کھاتے تھے، کسی کے پاس کچھ ہوتا نہیں تھا، تو ایک جانور قربان ہو جاتا تھا پورے گھر کی طرف سے، تو کوئی حرج کی بات نہیں، کوئی اعتراض نہیں. لیکن اب اللہ تعالیٰ نے وسعت دی ہے کہ بیٹا بھی کما رہا ہے، بیوی بھی کما رہی ہے، باپ بھی کما رہا ہے، 4 بیٹے ہیں، چاروں ماشاءاللہ کمائی کرتے ہیں، ان کے پاس ٹھیک ٹھاک مال ہے، تو ان سب کو قربانی کرنی چاہیے. پھر ایک قربانی کافی نہیں ہوگی، اور اس کے لیے پھر مسائل پوچھتے رہیے علماء کرام سے، مفتیان کرام سے، اس لیے کہ مسائل سامنے آتے رہتے ہیں. جیسے جیسے مسائل آئیں علماء کرام سے پوچھ کر پھر چلیں انشاءاللہ. اس میں کسی پروفیسر کی رائے اور کسی جو ہے وہ انجینئر کی رائے اور کسی اور کی رائے اس کو کام میں مت لائیں. اہل علم جو جنہوں نے ساری زندگی اپنی قرآن و حدیث میں لگائی ہے ان سے رائے، ان سے پوچھیں کہ قرآن و حدیث کا حکم کیا ہے، اس کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں بات کو سمجھنے کی توفیق دے، ان ایام کی قدر کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے، اور قربانیوں کو بھی اللہ تعالیٰ دل و جان سے اللہ کی رضا کے لیے قربان کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.